أهلا وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران مرحبا بك Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और अल्लाह ताला का बहुत करम है कि अल्लाह ताला ने हम सबको इस साल भी रमज़ान देखने का मौका दिया। इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको 6 ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ जिसके ज़रिए हम अपने इस रमज़ान को बहुत यूज़फुल बना सकते हैं। तो मैंने एक छोटी सी कोशिश की है और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको मेरा ये व्लॉग पसंद आएगा। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आए तो इसको प्लीज़ अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए बढ़ते हैं व्लॉग की तरफ। أهلا وسهلا يا رمضان जो पहला पॉइंट है वो है मेक अ प्लान। देखिए, हर चीज़ के लिए प्लानिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। आप कोई भी टास्क करने जाते हैं, कोई भी आप घर का भी नॉर्मल काम करते हैं, तो आप पहले प्लान करते हैं कि हम ये चीज़ ऐसे करेंगे या इतने बजे से इतने बजे तक ये चीज़ करेंगे, ये काम करेंगे। तो हर चीज़ को प्लानिंग की ज़रूरत होती है। ऐसे ही रमज़ान में भी हमें हर चीज़ जो है प्लान करके चलने की ज़रूरत होती है। हम लोग ऐसे प्लान बनाएं जो आप इजीली अचीव कर सकें और जो आपके लिए बेनिफिशियल भी हो। हमें कितना कुरान जो है वो डेली पढ़ना है, कितना सेक्शन ऑफ कुरान जो है हम डेली पढ़ेंगे। 1 पारा पढ़ने हैं, 2 पारा पढ़ने हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट उतना करिए कि जितना आप कर सकें। ये नहीं कि आपने ख़ुद को ओवरलोड कर लिया हर चीज़ को लेके, भले वो काम हो या आप, अगर मैं कुरान पढ़ने की बात करूं कि बस आपके दिमाग में कि आपको मुकम्मल करना है और आप जल्दी जल्दी पढ़े जा रहे हैं, बस उतना नहीं। आप जो पढ़ें दिल से पढ़ें और एक पोर्शन सेट कर लें कि इतना हमें डेली पढ़ना है, इतने बजे से इतने बजे मुझे कुरान को टाइम देना है। नमाज़ तो हम लोग टाइम पे पढ़ते हैं, उसका टाइम सेट है। फिर कुरान का भी अगर हम ऐसे टाइम सेट कर लें कि सुबह पढ़ें, फिर शाम में थोड़ा सा पढ़ें एक टाइम के साथ, और उसके बाद घर के काम है, शाम को इफ्तारी का भी जो पूरा हमें जो है तैयारी करनी होती है। तो हर चीज़ का एक प्लान बना के रख लें कि हमें इस टाइम पे ये काम करना है। तो आप यकीन मानिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी आपको। और वो रमज़ान में जो वो शाम के टाइम एकदम अफरा तफरी का माहौल हो जाता है ना, तो वो भी बिल्कुल नहीं होगा। चलें जी, बात करते हैं अब सेकंड पॉइंट की, मैनेज योर टाइम। देखिए, टाइम जो होता है ना, वो बहुत एक वैल्यूएबल एसेट होता है, स्पेशली इस मंथ में रमज़ान की अगर हम बात करें। तो अगर आप अपने टाइम को बहुत वाइजली मैनेज करेंगे ना, तो आपको इंशाल्लाह बहुत अच्छे रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो हम लोग जो है ना बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं उन चीज़ों में जिससे हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। एट द एंड ऑफ द डे वो हमारे लिए कोई बेनिफिशियल नहीं है। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमको अवॉइड करने की ज़रूरत है, स्पेशली रमज़ान में। तो मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगी कि हम कहाँ कहाँ जो अपना टाइम वेस्ट करते हैं, उसके बदले हम कितनी इबादत कर सकते हैं। बहुत से हम लोग ऐसे काम करते हैं रमज़ान में जिसकी कोई नीड नहीं होती है, कोई ज़रूरत नहीं होती और हमें वो कोई फ़ायदा भी नहीं देती हैं। बहुत से ऐसे लोगों को देखा है मैंने कि भाई रोज़ा खोला, नमाज़ पढ़ी और वो हैंग आउट करने के लिए निकल गए अपने दोस्तों के साथ। स्पेशली मैं यहाँ पे मेल्स की बात करूँगी, वो ज़्यादा जाते हैं। और अगर लड़कियों की बात करूँ तो आस पड़ोस में चली गई, बहुत जगह मैंने ऐसे देखा है। तो हैंगिंग आउट वाला जो ये आपका एटीट्यूड रहता है ना हम लोगों का कि चलो थोड़ा सा बाहर घूम के आएँ, तो ये टाइम इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इस चीज़ को हमको अवॉइड करने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। इफ़्तार पार्टीज़ की अगर मैं बात करूँ तो एक्सेसिव इफ़्तार पार्टीज़ को अटेंड करना जो है वो हमें अवॉइड करना चाहिए। कोई अगर आपको इफ़्तार पे बुला रहा है वो बहुत अच्छी बात है, आप जाएं, उनकी जो दावत है वो आप कबूल करें, अपना रोज़ा खोलें, नमाज़ पढ़ें और फिर अपना घर आ जाए। क्योंकि जो तरावी वगैरह होती है मुझे लगता है वो अपने घर में सुकून से अच्छा लगता है पढ़ने के लिए। जो एक्सेसिव इफ़्तार पार्टीज़ होती हैं ना बहुत बड़े लेवल पे, वो आप जो हैं प्लीज़ अवॉइड करें। वॉचिंग टीवी, जो सबको पता है जैसे ये बिल्कुल भी जो है रमज़ान में तो नहीं देखना चाहिए। वैसे टीवी तो वैसे भी मना है बट हम लोग नहीं मानते, हम लोग देखते हैं। बट रमज़ान में प्लीज़ अवॉइड करें। हम लोगों को लगता है यार हमने बहुत ज़्यादा इबादत कर ली है, हमने रोज़ा खोला, तरावी पढ़ी, कुरान पढ़ लिया, तो हम लोगों की बहुत ज़्यादा इबादत होगी, हमारा काम ख़त्म है, अब थोड़ा सा हम जो है अपने जो हमारा फेवरेट पास टाइम है टीवी, हम वो देख लें। तो हमको वो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। टीवी देखना भी हमें अवॉइड करना चाहिए। और एडिक्शन ऑफ सोशल मीडिया, ये बहुत ज़्यादा है हम लोगों में कि जहाँ थोड़ा सा आपको फ्री टाइम मिला ना, हमारे हाथ में मोबाइल आ जाता है। तो हमको ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा अवॉइड करने की ज़रूरत है। तो थोड़ा सा जो एडिक्शन है ना सोशल मीडिया का, वो हम लोगों को कम करना पड़ेगा। तो छोटे छोटे से ऐसे अذकार हैं, अगर आप उनको पढ़ें, जिसका आपको बोल सकते हैं कि वेरी लाइट ऑन टंग बट वेरी वेरी हैवी ऑन द स्केल्स। तो उन चीज़ों को अगर आप पढ़ें तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है आखिरत में इंशाल्लाह। और आप टाइम को मैनेज करें। जहाँ आप थोड़ा सा आपको लगे आप फ्री बैठे हैं तो भई आप तस्वीर पढ़ लीजिए,
ٹھیک ہے، اپنے آپ کو آپ بالکل یوز لیس مت سمجھیے کہ ہم بالکل یوز لیس ہیں، ابھی ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں تو چلو یار فون اٹھا لو، ٹی وی دیکھ لو یا باہر نکل جاؤ دوستوں کے ساتھ. تو وہ چیز ہم کو کرنا جو ہے وہ اوائڈ کرنا ہے. ٹائم کو ہمیں اچھے سے مینیج کرنا ہے کہ ہم اس طرح سے یہ چیزیں کریں، ہمارے جو گھر کے کام ہیں وہ بھی ہو جائیں، زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے نا ہمیں وہ عبادت کو ہی دینا ہے. تو ہم بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں سبحان اللہ پڑھ سکتے ہیں، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ سب پڑھیں. یہ بہت زیادہ آپ کو لگے گا بہت ایزی ہے پڑھنے میں، بٹ بہت زیادہ جو ہے اس کا ثواب ہے، تو یہ ضرور پڑھیں آپ رمضان میں. ہاں جی، اب بات کرتے ہیں تھرڈ پوائنٹ کی، جو ہے کنسسٹنسی از دا کی. دیکھیے اللہ تعالیٰ کو وہ کام، وہ عمل بہت زیادہ پسند ہیں جو آپ لگاتار کرتے ہیں، کنسسٹنسی کے ساتھ کرتے ہیں، بھلے ہی وہ بہت چھوٹے کیوں نہ ہو. چھوٹی چھوٹی نیکیاں اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، بٹ اگر آپ انہیں ریگولر بیسس پہ کریں تو ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم اس منتھ میں جتنی زیادہ نیکیاں کر سکیں نا، اور جتنا ثواب بٹور سکیں اتنا ہم کریں. اچھا جی، آپ کو پتہ ہے کہ رمضان از اے پرفیکٹ ٹائم فار اے چینج. اگر کوئی بھی انسان ہے اپنے اندر کسی بھی طرح کا کوئی چینج لانا چاہتا ہے، کسی کو لگتا ہے کہ اس کے اندر خرابی ہے، اس کو خود کو بدلنے کی ضرورت ہے، تو اس سے بہتر ٹائم آپ کے لیے نہیں ہو سکتا ہے. اس وقت اگر آپ بدل گئے نا تو آگے جا کے جو آپ کی زندگی ہے نا، آپ ایسے رہنے والے ہیں. کیونکہ یہ جو پورا مہینہ ہے یہ آپ کی اپنی نفس کو مارنے کا مہینہ ہے. آپ کو اپنی ان ہر ڈیزائر سے، ان ہر خواہشوں سے دور رہنا ہے جو آپ کو غلط کام کی طرف لے کے جاتی ہے. تو اگر آپ نے 30 دن اپنے آپ کو کنٹرول کر لیا نا، ان چیزوں کو، اپنی عادتوں کو آپ نے سدھار لیا، تو انشاءاللہ آپ جو پوری زندگی ہے نا اسی طرح سے گزاریں گے. ہمیں بس اپنے اندر نا گڈ ہیبٹس کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. ہر انسان کو دیکھیے پتہ ہوتا ہے اس کے اندر کیا خامیاں، اس کے اندر کس چیز کی بدلاؤ کی ضرورت ہے. تو یہ کام جو ہے نا ہمیں خود ہی کرنا پڑے گا، کوئی اور جو ہے ہمارے لیے وہ کام نہیں کرے گا. تو رمضان سے بہتر ٹائم کچھ نہیں ہو سکتا ہے اپنے آپ کو سدھارنے کا. بڑھتے ہیں فورتھ پوائنٹ کی طرف، جو ہے اٹین تقویٰ. تو جی ہمیں پہلے یہاں پہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تقوی کا مطلب کیا ہوتا ہے. واٹ از تقویٰ؟ تقویٰ مطلب کہ آپ اللہ کے ڈر سے جو بھی غلط کام ہیں، جو بھی آپ حرام چیزیں کر رہے ہیں اپنی لائف میں، ان کو چھوڑ کے آپ اچھی چیزوں کی طرف آ جائیں، اور جو حرام کام ہے وہ آپ چھوڑ دیں. تو اللہ کا ایک ڈر جو دل میں ہوتا ہے نا، اس ڈر کی وجہ سے آپ اچھی رائٹ پاتھ پہ چلنا شروع کر دیں، اس کو ہم تقویٰ کہتے ہیں. اگر کسی کو بھی لگے کہ میں نے تقویٰ کا میننگ جو ہے یہاں پہ صحیح طریقے سے نہیں بتایا ہے تو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے بتایا کہ رمضان کا مہینہ اپنی نفس کو مارنے کا مہینہ ہوتا ہے. تو اس مہینے اگر ہم نے اپنی نفس کو مار لیا، اپنی خواہشوں کو مار لیا، جو غلط کام ہم کرتے آئے ہیں ان کو چھوڑ کے ہم صحیح کاموں کی طرف لگ گئے نا، تو انشاءاللہ آگے کی جو ہماری پوری زندگی ہے نا وہ ہم صحیح کام کرتے ہوئے انشاءاللہ گزاریں گے. تو اس مہینے میں بہت ضروری ہے کہ ہم تقوی کو حاصل کریں کسی بھی طرح سے. اور وہ کیسے ہو پائے گا؟ جب ہم لوگوں کے دل میں اللہ کا ڈر ہوگا. وہ ڈر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ہم لوگوں کو بہت ڈرنا چاہیے. ابھی کے جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں، اگر ہم لوگ ابھی نہیں سدھر رہے نا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم لوگ کب سدھریں گے. کوئی اور اس سے جو ورس ٹائم ہے وہ آئے گا، کیونکہ آگے ٹائم بہتر نہیں ہوگا اور ورس سے ورس ہوتا رہے گا. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بھی ہے کہ جو بھی گزرا ہوا وقت ہے وہ اپنے آنے والے وقت سے بہتر ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آگے اور زمانے آئیں گے اور جو وقت گزر رہا ہے وہ بہت ورسٹ ہوگا. ہم یہی کہیں گے کہ یار وہ پہلا زمانہ بہت اچھا تھا، پہلا وقت بہت اچھا تھا. تو یہی اب ہو رہا ہے. تو بہت زیادہ ڈرنے کی ضرورت ہے ہمیں. دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو اٹین تقویٰ. ففتھ پوائنٹ ہے پش یور سیلف. پش یور سیلف سے میری مراد یہاں پر یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا خود کو پش کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں خود کو انڈر ایسٹیمیٹ کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں کہ ہم سے اتنا نہیں ہو پائے گا، ہم سے پورا قرآن مکمل نہیں ہو پائے گا، یا ہم دن میں 1 سپارہ نہیں پڑھ سکتے ہیں. کیوں نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ لوگ دن میں پتہ نہیں 3 4 سپارے پڑھتے ہیں. وہ کوئی انوکھے لوگ نہیں ہیں، وہ بھی ہماری طرح عام انسان ہیں. تو ہمیں ایک پش کی ضرورت ہے کہ ہم اتنا کر سکتے ہیں. بٹ جیسے کہ میں نے آپ سے کہا، آپ کو خود کو اوور لوڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کسی بھی چیز کے لیے. اگر آپ کے اندر اتنا اسٹیمنا ہے، آپ کر سکتے ہیں اور آپ ہر چیز دل سے کر رہے ہیں تو آپ اتنا ہی کریے. بٹ ہلکا سا جو ہے ہمیں اپنے آپ کو پش کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ابھی جو ہم کرتے ہیں، جیسے ہم نے لاسٹ رمضان میں ہم نے جو کیا تھا اس سے ہمیں اس رمضان بہتر کرنی ہے اپنی عبادت. ہماری عبادت ہماری لاسٹ رمضان سے اس رمضان میں بہت اچھی ہونی چاہیے. تو اس پش کی ہم لوگوں کو ضرورت ہے. جی بات کرتے ہیں اپنے لاسٹ پوائنٹ کی، 6th پوائنٹ، جو ہے گیو چیریٹی آن ڈیلی بیسس. تو رمضان کے مہینے میں اگر آپ روز کسی کو 5 روپے بھی دے رہے ہیں نا چیریٹی کے، تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کا ثواب کتنا زیادہ ہے.
تو ہم لوگوں کو کوشش کرنی ہے کہ اس مہینے ہمیں روز جو ہے چیریٹی دینی ہے. آپ چاہیں تو کسی کو بھی دیں جو ضرورت مند ہے اس کو دیں، بھلے آپ 2 روپے دیں، 5 روپے دیں، 10 روپے دیں، وہ آپ کے اوپر ہے، بٹ ہمیں کوشش یہی کرنی ہے کہ ہمیں چیریٹی جو ہے وہ ڈیلی دینی ہے. کیونکہ دیکھیے کتنے لوگ ایسے ہیں، کتنی فیملیز ایسی ہیں جو اسپیشلی رمضان کا انتظار کرتے ہیں کہ کب رمضان آئے گا، اور ان کو جو ہے پھر جو بھی زکوٰۃ دی جاتی ہے، جو بھی صدقہ ہے یا چیریٹی جو بھی دی جاتی ہے، وہ ان کو رمضان میں اسپیشلی ملتی ہے. تو کافی لوگوں کو رمضان کا انتظار رہتا ہے اور بہت امید سے وہ لوگ رہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ملے گی. تو ہم لوگوں کو بالکل پکا ارادہ کر لینا ہے کہ جو 30 دن ہیں، ان 30 دنوں میں ہمیں روز جو ہے چیریٹی کرنی ہے، ایک دن بھی ناغہ نہیں کرنا ہے. وہ آپ کے اوپر ہے، آپ کتنا بھی دینا چاہیں. اور دیکھیے کسی کے بھی دینے سے کسی کا کم نہیں ہو جاتا ہے، یا کسی کا جو آپ دے رہے ہیں ان کا اس سے گھر نہیں چل جاتا ہے. بس اللہ تو جو نیت دیکھتا ہے کہ آپ کس نیت، کس انٹینشن سے آپ دے رہے ہیں. تو اگر آپ ہماری نیت اچھی ہے نا، تو وہ 2 روپے کا بھی نا بہت بڑا ثواب ہوتا ہے. تو جی یہ تھے وہ 6.6 ٹپس جس سے آپ اپنے رمضان کو ایک بہتر رمضان اور ایک سکسیزفل رمضان بنا سکتے ہیں. اگر کہیں بھی آپ کو لگا ہو میں غلط ہوں تو مجھے آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. میں نے بھی کوشش کری ہے اس ویڈیو کے ذریعے کچھ اچھے پوائنٹس بتانے کی. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے ہیلپ فل رہے گی. تو انشاءاللہ آپ سے بہت جلدی ملاقات ہوگی اپنی نیکسٹ ولاگ میں. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور مجھے، میری پوری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ساتھ ساتھ فلسطین اور اسپیشلی غزہ کے لوگوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. شهر الذكر والإحسان أهلا وسهلا يا رمضان شهر الصدقة والإكرام